السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. سامعین محترم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، بے شک قرآن مجید کو ہم نے شب قدر میں اتارا ہے، اندازے والی رات میں، جس دن بڑے بڑے فیصلے ہوتے ہیں. وما ادراک ما لیلۃ القدر، اور تمہیں ذرا اندازہ بھی ہے لیلۃ القدر کیا ہے؟ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، وہ مہینہ ہے ہزار مہینوں سے بہتر، وہ رات ہے ہزار مہینوں سے بہتر. تنزل الملائکۃ والروح، نازل ہوتے ہیں اس میں فرشتے بھی اور روح بھی، یعنی جبریل امین فرشتوں کے سردار، متاعن، وہ تو امین ہے، وہ بہت بڑے، سارے کے سارے جو ہیں فرشتے ان کا حکم مانتے ہیں اور وہ خود اللہ کا حکم مانتے ہیں، تو اس میں وہ بھی نازل ہوتے ہیں. فیہا بإذن ربہم من کل امر، اور وہ نازل ہوتے ہیں اللہ کے حکم سے، خود اس طرح نہیں آ سکتے، اللہ حکم دیتا ہے تو وہ آتے ہیں. من کل امر، ہر امر خیر کو زمین کی طرف اتراتے ہیں، یعنی یہ وہ بجٹ سیشن ہے کہ اب معلوم ہوتا ہے کہ کس کو کتنا رزق دیا جائے گا، کب کس کی موت ہوگی، یہ ساری چیزیں اس ایک دن کے سیشن میں پتا کر دی جاتی ہیں، زمین پہ امپلیمنٹ کر دی جاتی ہیں. سلام ہی حتی مطلع الفجر، سلامتی ہے، چین ہے، امن ہی امان ہے اس رات کا، جب تک کہ مطلع فجر نہ ہو، سورج نہ طلوع ہو، تب تک یہ رات خیر و برکت کا موجب ثابت ہوتی ہے. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. صدق اللہ العظیم.